تشدد کران شاگردان کے تشدد کران معصوم ماران کے تشدد کران شاگردان کے حساب دادو سے مہران چننا کی تفصیل کے مطابق دادو پی ایس 82 پر الیکشن میں کیڑی جماعت اسلامی کے صوبائی نشت پر امیدوار ضمیر احمد چانڈیو کے بانجے عامر پر پولیس کا مبنا تشدد جماعت اسلامی کے کارکنان کا ایس ایچ و اے سیکشن خلاف ایس ایس کمور پر ٹائر نظر آتش کر کے دیرنا یہ آپ آئندہ الیکشن میں امیدوار بھی ہیں اور آج آپ نے یہ راستہ بلاک کر کے کس حوالے سے یہ احتجاج کیا ہے بھائی یہ ہم نے ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں ٹائم ہو گیا تقریباً 12:30 بجے کا ٹائم تھا تو یہ میرا بھانجا ہے یہ میرے گھر سے جب نکلا ہے باہر تو ایس ایچ او خود کھڑا ہوا تھا باہر طارق خیرو جس نے اس کو یہ دیکھو اس کا اشر کیا ہے بول رہا ہے کہ یہ پولیس والوں سے لڑ رہا تھا اس لیے ہم نے اس کو جو ہے اٹھایا ہے اس کو اٹھا کر تھانے میں لاک اپ کر دیا ہے میری خود اپنی بائک ہے جو وہ تھانے پہ اندر ابھی تک بند ہے تو ہم نے آ کر سارے دوست لے کر آئے ہیں بھائی ہم جو ہے ابھی آئے ہیں آپ کے پاس کیا مسئلہ ہے اس بچے کا کیا قصور ہے جس کو آپ نے اتنے دھک مارے ہیں اس کو چمبے مارے ہیں اس کا کیا حال کر دیا ہے آپ لوگوں نے یہ کون سا قانون ہے تو آپ جماعت اسلامی کی نشست پر جو ہے وہ الیکشن بھی لڑ رہے ہیں تو کیا یہ کہیں اس پہلو کی تو بھائی ہم کہتے ہیں یہ آپ خود سمجھ سکتے ہو یہ انتقامی کاروائی کی جا رہی ہے ہم سے کیونکہ یہ جو مخالف ہے پیپلز پارٹی کے وڈیروں ہیں یہ جو ایس ایچ او ہے یہ خود دادو کا ڈومیسائل رکھنے والا ہے اور اس دادو کے ڈسٹرکٹ میں پورے کے پورے ایس ایچ او جو بھی ہیں وہ پورے کے پورے ڈسٹرکٹ دادو کے ہیں جو ڈومیسائل دادو کے ہیں جس کے اور یہ آپ کو پتا ہے کہ قانون کے حساب سے یہ ڈومیسائل رکھنے دادو کے رکھنے والے جو ہے وہ دادو سے الگ ڈیوٹی کر سکتے ہیں لیکن اپنے شہر میں نہیں یہ صرف انتقامی کارروائی کے لیے انہوں نے رکھے ہیں ایس ایچ او تو اس لیے ہمارے جو لوگ ہیں ان کو یہ ٹارچر کر رہے ہیں ہم کہتے ہیں ایس ایچ او آئی جی سندھ سے مطالبہ کرتے ہیں ہم کہ ہم سے انصاف کیا جائے اور یہ جو انتقامی کارروائی ہے یہ بند کی جائے تشدد کرا